بڑا زبردست مقابلہ ہوگا ناظرین، اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہر کھلاڑی کو اچھے کھیل پر خوب داد دیں، اور 11 نمبر کے کھلاڑی علی حیدر بال کے پیچھے، لیکن اس مرتبہ بال کے یہاں پر کاشف اچھلے ضرور، لیکن بال ان سے چھین لی. بال کو چیک کیا اور بعد میں واپس کیا. 6 نمبر مزمل سیدھا علی حیدر بال کے پیچھے، بال تک پہنچنے کی کوشش میں ہے، پہنچے کراس لگانے کی کوشش، لیکن ان کے ساتھ ساتھ رائٹ آؤٹ کی پوزیشن پر کراس لگایا مامے، یہاں پر اچھلے ضرور، مامے بہترین طریقے سے پاس دیا اور خوبصورت طریقے سے، لیکن امپائر کی ڈی کے اندر بال کے نیچے ضرور کھلاڑی آ چکے ہیں، لیکن یہاں پر حضرت تلی نے عمدگی کے ساتھ اونچی چلانگ لگاتے ہوئے بال کو ہاتھوں کے ذریعے کلیئر کیا، بال تک پہنچے. اور یہ لیجیے، ایک منٹ پہلے فیصل آباد کے خلاف کارنر، اور ابھی شاہین صابر ٹانگ کے خلاف کارنر. اچھا مقابلہ ہے، اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ مقابلہ این وقت پر برابری کی صورت میں چل رہا ہے، اور کافی شاندار میچ دیکھنے کو ملے گا. ہیڈ کے ذریعے اور شاہزیب کا سیدھا، تجربے کار کھلاڑی، کافی سینئر کھلاڑی ہیں اور بہترین فارم میں ہوتے ہیں ہر وقت. مس کر گئے، کاشے پہنچے، اچھے کھلاڑی ہیں، یہاں پر بھی کھیلتے ہیں وہاں پر بھی کھیلتے ہیں. خوبصورت پاس زین، بال کے پیچھے، یہاں پر ڈیپینڈر این وقت پر موجود تھے شاہین صابر کے. محمد یاسین سے روکا بال کو پاس دیا، خوبصورت پاس،
پہنچنا. گیارہ بجے